ਬਹਿ ਜਾਓ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਨਾ ਕਹੋਗੇ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ, ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਵੀ ਹਾਂ, ਬਿਮਾਰ ਵੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਝੋਲੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੁਆ ਦਿੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਵੇ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਯਾ ਅੱਲਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਸਾਇਆ ਸਲਾਮਤ ਰਵੇ, ਜੇ ਟੁਰ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗਾਂ ਚੋਂ ਕਬਾਗ ਬਣ ਜਾਏ ਕਬਰ। ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਹਿ درود پڑھ لو، میں لے رہا ہوں نام زہرا یا سید زہرا، اجے بھی نہیں سید زہرا یا سید زہرا، کائنات دی ساریاں ماواں ایک پاسے، بی بی پاک دی شان ایک پاسے، جے چاہنا ہے میری ماں میرے تے خوش ہوے، اپنے لبا جو ایک واری اے لفظ ضرور کہہ دے یا سیدا زہرا میں تیرے تے راضی ہوں، یا سیدا زہرا حاضرین گرامی، ماں نیک ہو بیٹا نیک ہوتا ہے، ماں شریف ہو بیٹا شریف ہوتا ہے، ماں نڈر ہو بیٹا نڈر ہوتا ہے، ماں دلیر ہو بیٹا دلیر ہوتا ہے، ماں شیرنی ہو بیٹا شیر ہوتا ہے، ملک عرش صاحب ویکھنا 101 جگ چکرا شیرنی ماں دا پتر ہاتھ چک کے بولے گا ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین ہوتا ہے، سید زہرا یا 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 سید زہرا، بلی فاطمہ دے ولی فاطمہ دے، ولایت فاطمہ دی، سخی فاطمہ دے، سخاوت فاطمہ دی، صدیق فاطمہ دے، صداقت فاطمہ دی، عمر فاطمہ دے، عدالت فاطمہ دی، عثمان فاطمہ دے، سخاوت فاطمہ دی، علی فاطمہ دے، شجاعت فاطمہ دی، نبی فاطمہ دے، نبوت فاطمہ دی، خدا فاطمہ دا، خدائی فاطمہ دی، سیدا زہرا دے اُتے ڈھیر وڈے لجپال لے لو کر زہرا دے، جی سیدا زہرا دے اور دے مرن تو بعد وی نال لے لو کر زہرا دے، جی سیدا زہرا دے، بی بی پاک سلام اللہ علیہا آن میرے حضور اپنی نشست تو اٹھ کے آپ اپنی کرسی تے بٹھان، متھا بھی چومن تے ہاتھ بھی چومن، میں طبیعت شیر دے کے تہاڈی طبیعت چیک کرنا، کسا کی آبرو عصمت کا پھول کہتے ہیں، وفا کی آبرو جانے رسول کہتے ہیں، وہ جس کے واسطے اٹھے خود ادب سے نبی اسے حیا کی زبان میں بطول کہتے ہیں، سیدا زہرا دے ہوندے نہیں ہو دے نن نن لک دے ہو دے نن نن لک دے ہو دے نن نن لک دے ہو دے نہیں تے کال ہے لہ کر زہرا دے، جی سیدا زہرا دے۔ قادری صاحب سید فضیل شاہ جی، قادری صاحب پورے پاکستان چ نوکر نوکر کر دے جے، اے نوکراں دا تعارف بھی کروا جاؤ، امام حسن اور امام حسین ابھی چھوٹے ہیں آپس میں کشتی کر رہے ہیں،
میرے حضور فرماتے حسن حسین کو یوں پکڑ کے نیچے گراؤ. اما بی بی پاک فرماتی ابا جان حسن بڑے ہیں حسین چھوٹے, آپ کو چاہیے آپ تو حسین کو بتائیں کہ کس طرح حسن کو کشتی میں نیچے گرانا ہے. میرے حضور فرماتے فاطمہ پریشان نہ ہو, حسن کو میں بتا رہا ہوں, حسین کو جبریل بتا رہا. پاک حسین جی پاک ہے سارے حاکم اے کلی, پاک حسین جی پاک ہے کل گاس کو سب اب دال لے لو کر زہرا دے جی سیدا. آخری بری ہاتھ چوک کے کہو نوکر زہرا دے کڑے کڑے 100 چک وچ میں تیری منت کرنا ایک بری انہاں ول کیمرہ موڑ تاکہ یوٹیوب تے پوری دنیا نو پتہ لگ جائے 101 چک وچ کتے کتے بیٹھ کے کیا سی نوکر زہرا دے گھیر وڈے لج پال لے نوکر زہرا دے. سارے ہاتھ چوک کے کہو نوکر زہرا دے ہادی دے رو دے گھیر وڈے لج پال لے نوکر زہرا دے جی سیدا زہرا دے. حیا کے ماتھے حیا کے ماتھے کا تاج زہرا, وفا پرستی کی لاج زہرا, مقام خون شبیر یہ ہے کرے کی جنت پہ راج زہرا, مقام خون شبیر یہ ہے کرے کی جنت پہ راج زہرا. کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے, ملا ہے تجھ کو جو تاج زہرا, زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے وہ تیرے گھر کا ناج زہرا. رک جائے اگر رک جائے رک جائے اگر رک جائے رک جائے اگر مادر حسنین کی چکی سید فضائل چاہیے رک جائے اگر مادر حسنین کی چکی کون ہے پھر اس کا تھا کون کرے گا چکی رک جائے اگر مادر اللہ کرے اللہ کرے جڑا چکی واسطے ہاتھ چکے ان کا آٹا کدی نہ مکے جڑا کرے رک جائے اگر رک جائے اگر مادر حسنین کی چکی رک جائے اگر مادر حسنین کی چکی جس چکی کی روٹیاں جس چکی کی روٹیاں جس چکی کی روٹیاں جس چکی جبریل لے لے آئے رک جائے اگر فادر حسنین کی چکی رک جائے. چکی چلتی ہے چلانے والا نظر نہیں آ رہا, حسنین کریمین جھولے میں آرام کر رہے ہیں, جھولا جھول رہا ہے چھلانے والا نظر نہیں آ رہا. صحابیہ دیکھ کے حیران ہے کہ چکی بھی چل رہی ہے جھولا بھی جھول رہا ہے, نہ چکی چلانے والا نظر آیا نہ جھولا جھلانے والا. آقا کی بارگاہ میں جا کر عرض کرتی ہیں آقا میں فاطمہ کو ملنے گئی تھی, چکی بھی چل رہی تھی, آٹا پس پس کے باہر آ رہا تھا, مجھے چکی چلانے والا نظر نہیں آیا. میرے حضور فرماتے ہیں 101 چکر بہن والے جملہ دے کے میں مائک چھڑنا ہے. میرے حضور فرماتے نے صحابیہ میری بیٹی رات بھر عبادت کرتی ہے, ایسی عبادت کہ عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل ادا کرنے کی نیت باندھے, ابھی پہلا سر سجدے میں جائے ادھر سے بلال حبشی کی اذان کی آواز آ جائے. اللہ دے نام کے حق چکو تیری راتیں چھوٹی کیوں ہیں, ابھی تیری بندی کا ایک سجدہ پورا نہیں ہوا, تیری رات ختم ہو گئی ہے, ایسی عبادت کرتی ہے میری بیٹی فاطمہ. جب رات بھر عبادت کرتی ہے دن بھر گھر کے کام کر کے تھک جائے بستر پر آرام کے لیے لیٹے, اللہ فرمائے جبریل اب سدرہ کو چھوڑ میرے نبی کی شہزادی آرام کرنے لگی ہے, اس کی چکی بھی چلا اور حسنین کا جھولا بھی جھولا جا. اگر مادر حسنین کی چکی رک جائے اگر مادر حسنین کی چکی جس چکی کی روٹیاں جس چکی کی روٹیاں جس چکی کی روٹیاں بی بی فیضہ پکائے ہیں
की चक्की बड़ी बड़ी जिम्मेदारी नाल मलाकर्ष साहब नु जिनी इज्जत मिली है ऐसे घर की नौकरी का सदका तीसरी बारी एमपीए बने ऐसे घर का सदका सैयद फिजाइल शाह साहब बैठे ने पीर यकूब चिश्ती साहब बैठे ने जिन्हें भी पीरा ने उजाम आले रसूल बैठे ने शब्बर शाह जी यकीन करो जिन्हों भी रंग लगे ने शकील कादरी की गल बनी है ऐसे घर तो बनी है और रिस्क देते हैं माल देते हैं हसरत दिल निकाल देते हैं मैं बना गया उसे क्यों मांगू मुझे तो सब कुछ जहरा के लाल देते हैं सैयद जहरा।